पूरा मुल्क आपने आगे पीछे किया हुआ है, लेकिन ये रश सिर्फ सोशल मीडिया पर है, क्योंकि अवाम को शऊर देना हमारा काम है। आप जरूर आएं, हम वेलकम करेंगे, लेकिन मुस्बत काम लेकर आइए। अपने सूबे की जो अच्छी चीजें हैं वो बताएं, ताजरों सनतकारों से मीटिंग्स करें, उनको बुलाएं कि वहां आकर इन्वेस्टमेंट करें। आपके लोग यहां इन्वेस्टमेंट करें, पोर्ट यहां पर है, आप यहां आके नई इंडस्ट्रीज लगाने की बात करें, आवाम के मुस्तकबिल की बात करें, तालीम सेहत के मौके देने की बात करें, तो लोग क्यों नहीं आपको वेलकम करेंगे। लेकिन आने के बाद सियासी बयानियां, तोड़ फोड़, रुकावटें, लोगों को तकलीफ देना, एक दिन शहर बंद होता है या मफलूज होता है। ये मईशत का हब शहर है पाकिस्तान की, मैं गलत ना कहूं तो अरबों रुपए का नुकसान होता है। बिल्कुल ऐसे अरबों रुपए का नुकसान देकर आप चले जाते। खुदारा ये अब ना करें, ये सोचे। और अवाम को मैं कहता हूं, ताजरों सनतकारों को, कि ये माहौल बदल गया है। अब दुनिया की नजरों का मरकज पाकिस्तान बन गया है। आप क्यों नहीं समझ रहे कि हम एक फातेह कौम है, जो 70 साल हमने परेशानियां ली हैं। अब उन परेशानियों से निकलने का वक्त आ गया है। अब इस मुल्क में एक आम आदमी के पैसे कमाने का टाइम आ गया है। जंग जीत ली, मुश्किल वक्त गुजार लिया है, अब कर्जों से आजादी के साल आ रहे हैं। मईशत के मार्का हक के बाद मार्का मईशत हासिल करने के मौके आ रहे हैं। ऐसे मौके पर एक बार फिर कहीं भी पूरे मुल्क में 9 मई करना, ये बैरूनी साजिश का हिस्सा है, ये बैरूनी एजेंडा है। हमें इस मुल्क में, इस सूबे में, इस शहर में तालीम के मौके देने हैं आपको, क्योंकि मेरा मानना है कि दहशत गर्दी की सबसे बड़ी वजह जहालत है। हमें जहालत से छुटकारा हासिल करके इल्म देना है आप लोगों को। और जिस डायरेक्शन पर, जिस सिमत पर हम जा रहे हैं, वो सही सिमत है। वो इसलिए कि जब इस मुल्क के दिफा का मामला आया तो आपकी अफवाज ने मायूस नहीं किया आपको। सियासतदान जरूर मायूस करते हैं, माशी हालात बेहतर नहीं है, लेकिन दिफाई हालात ऐसे हैं कि आज दुनिया हमें ऑर्डर्स दे रही है। तो इससे मईशत अच्छी होगी, इससे पाकिस्तान तरक्की करेगा। और इस मुल्क का ताजिर सनतकार आज ये अपनी मदद से, अपने आप से ये काम कर रहे हैं, इंपोर्ट कर रहे हैं, इस मुल्क को रेवेन्यू दे रहे हैं, ये एक्सपोर्ट कर रहे हैं, इस मुल्क के अंदर डॉलर्स ला रहे हैं। तो हमें मुल्क को माशी तौर पे मजबूत करना है, तालीमी तौर पे मजबूत करना है, इल्म का गहवारा बनाना है, या उन लोगों के पीछे जाना है जो सिर्फ आपसे झंडे लगवाएंगे, नारे लगवाएंगे। मैं बरमला कहना चाहता हूं, मुझे अंदर से ये फीलिंग आती है कि आप केपीके से उठ के यहां आ गए। आपका तो बयानिया ये बताने का होना चाहिए था कि इस शहर कराची ने पीटीआई को सदर ममलिकत दिया। इसी शहर के प्रेसिडेंट थे आरिफ अलवी साहब, गिनवाएं उन्होंने कराची के लिए कितने प्रोजेक्ट्स दिए। मैं पूछना चाहता हूं, हमें भी तो बताएं ना, हमें भी तो कायल करें। इस शहर ने वजीर आजम इमरान खान को एमएनए की सीट दी है। एक रात इमरान खान साहब कराची में नहीं रुके। आप मुझे बताएं, अगर रुके, कौन सी इंडस्ट्रीज लगाई उन्होंने, कितनी इंडस्ट्रीज की ओपनिंग की है। इस शहर कराची ने गवर्नर दिया आपको। इस शहर कराची ने 14 फेडरल मिनिस्टर्स और एमएनए की सीटें कराची ने दी आपको। अली जैदी आपके पोर्ट एंड शिपिंग के मिनिस्टर थे, फाइनेंस मिनिस्टर कराची के रहने वाले असद उमर साहब हैं। और क्या चाहिए था इस कौम ने? तो सब दिया, इस शहर ने आपको दिया है। सदर ममलिकत, वजीर आजम, गवर्नर, फेडरल मिनिस्टर्स, 4 साला
آپ کی کارکردگی تو بتائیں. یہ سوشل میڈیا پر گیم بنا کر معصوم لوگوں کو جمع کر کر اور اس بیانیے کو بڑھا رہے ہیں آپ، جس کا عوام کو کوئی فائدہ نہ پہلے 4 سال میں پہنچا ہے، اور اب بھی اگر آپ کو کچھ ٹائم دے دیا جائے آپ کچھ نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ کو تو سوشل میڈیا سے کھیلنا آتا ہے. آپ کو صرف اگر کوئی چیز آتی ہے تو وہ سوشل میڈیا چلانا آتا ہے. اس میں ہم پیچھے ہیں. اس میں ہم مشورہ کریں گے کہ کوئی چائنیز ٹیکنالوجی دے جو ہمارے بھی ایسے ویوز آ جائے جن کا پتہ ہی کچھ نہ ہو، لوگوں کو گالیاں دینا شروع کر دیں. کوئی ابھی اچھی بات کرے، ملک کی بات کرے تو وہ مشین گالیوں پر لگ جائے. اس میں ہم پیچھے ہیں. کوشش کریں گے کہ یہ سوگو والوں سے پوچھیں کہ کوئی ٹیکنالوجی لائیں، اے آئی کوئی لائے ایسی. لیکن میں دل سے بات کر رہا ہوں. خالد طواب بھائی گواہ ہے کہ اب تک 3 سالہ جو میرا دور ایز گورنر ہے، میری پارٹی کا وزیر اعظم تو نہیں ہے، آپ کے تو وزیر اعظم تھے. آپ نے کیا کیا؟ آپ نے اس شہر کی ترقی کے لیے کیا کیا ہے؟ میرے پٹھان بھائیوں کے لیے کیا کیا ہے؟ میرے پنجابی سندھی مہاجر بھائیوں کے لیے آپ نے اس شہر میں کیا کیا؟ کوئی پروجیکٹ بتائیں، میں دیکھنا چاہتا ہوں. جا کے کوئی جگہ بتائیں جہاں آپ نے جا کے اوپننگ کی ہو. ہاں، آپ نے تقریریں کی ہیں اکسانے کی، آپ نے 9 مئی کروانے کی سازشیں کی ہیں. 4 سال آپ نے لوگوں کو گالیاں نکالنے کی باتیں کی. ہاں، آپ کو ایوارڈ ملنا چاہیے کہ آپ نے سوشل میڈیا پر ایک نیا رجحان پیدا کیا ہے کہ میری نئی نسل، میری یوتھ ایک دوسرے کو گالیاں دے رہی ہے. آپ نے افواج پاکستان اور ان کی صلاحیتوں کو 10 مئی کو دیکھا تو اس پر تعریفیں کرنے کے بجائے، اس کی سیلیبریشن کرنے کے بجائے آپ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں. کوئی دنیا میں ملک دیکھا ہے جو اپنی ہی افواج کے بارے میں غلط باتیں کرے؟ آپ دیکھ لیں، ایسے بھی ملک ہیں جن کے صدرس کو اٹھا کے لے جاتے ہیں. کدھر ہے ان کی افواج؟ آپ کی 1 انچ زمین بھارت حاصل نہیں کر سکا. 1 انچ زمین بھارت نہیں لے سکا آپ کو. یہ ہے مثال، یہ ہے بیانیہ. آج یو اے ای کا صدر ہو، سعودی عربیہ کے ڈیلیگیشنز ہو، ملکوں کے وزیر اعظم ہو، وہ آ رہے ہیں آپ کے پاس. کراچی کے اندر ابھی پرسوں کل میرے پاس یو اے ای سے بہت بڑا ڈیلیگیشن آیا. سعودی عرب کے گورنرز آ رہے ہیں اس شہر میں، کیونکہ انوائرمنٹ نظر آ رہا ہے، آپ کی طاقت نظر آ رہی ہے. تو یہ طاقت کنورٹ کرنی ہے انڈسٹریلسٹ کے ساتھ، ان سے شیئر کرنی ہے یہ طاقت، تاجروں کے ساتھ، امپورٹرز کے ساتھ. یہ ہم نے کام کرنے اور ہم ان کاموں کو انشاءاللہ تعالی آگے لے کر جائیں گے. ہم نے اے آئی، آئی ٹی، انفارمیشن ٹیکنالوجی کو فروغ دیا ہے. گورنر ہاؤس میں 50,000 بچہ پچھلے 2 سال سے اے آئی کے ایڈوانس کورسز کر رہا ہے. ریمیٹنس پاکستان کی بڑھ رہی ہیں. یہ وہی گورنر ہاؤس ہے جس میں کہا کرتے تھے عمران خان صاحب کہ میں یونیورسٹی بناؤں گا. 4 سال میں نہیں بنی، جبکہ وہ خود وزیر اعظم تھے. میں نے گورنر بننے کے 4 مہینے کے بعد آئی ٹی کی یونیورسٹی گورنر ہاؤس میں بنائی ہے یا نہیں بنائی ہے؟ کر کے دکھا دیا ہے. آپ کہتے تھے دیواریں گرا دیں گے، ہم نے آ کے 24 گھنٹے گیٹ کھول دیا ہے. میرے صحافی بھائی گواہ ہیں. گورنر ہاؤس سندھ کراچی کا گیٹ 24 گھنٹے کھلا ہے. 14 انیشیٹیوز ہیں ہمارے. فری راشن ڈسٹریبیوشن ہے. رمضان المبارک آ رہا ہے. اس بار ہم نے 5 لاکھ لوگوں کے لیے افطار اور ڈنر کا اہتمام کیا ہے. یہ 4تھا رمضان. پچھلے 3 رمضانوں میں 13 لاکھ لوگوں نے گورنر ہاؤس میں افطار ڈنر کیا ہے مفت. 10 لاکھ راشن دیے ہیں. فری موٹر بائکس 11,000. 17,000 لیپ ٹاپس ہم بانٹ چکے ہیں. بزنس کمیونٹی ہمیں سپورٹ کرتی ہے. جو انیشیٹو ہم نے شروع کیا، اسکالرشپ ہو، فری بریک فاسٹ، بچوں کو صبح ناشتہ جاتا ہے. سیلانی کے ساتھ مل کے ہم کرتے ہیں، 6,000 بچوں کو روزانہ ناشتہ جاتا ہے.